قاضی صاحب وہ کہتے ہوتے ہیں पंजाबी में फिर की गल मुकी तो क्या आपको नजर आ रहा है ये क्योस ऐसे ही चलेगा या अब ये किसी तरफ सिमटेगा किसी की भी अगर गवर्नमेंट बन गई तो बुनियादी तौर पर हमारा इकोनॉमिक क्राइसिस है और मेरा मानना ये है कि इकोनॉमिक क्राइसिस ही सियासी क्राइसिस में डलता है। ये ऊपर से कान को पकड़ने की जो कोशिश होती है ना जी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी और फिर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी। आपको इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लानी पड़ती है, ज़िंदगी वहीं खड़ी है। बल्कि आए रोज़ अब अगर आप देखें तो इस महीने के जो बिल आए हैं गैस के और बिजली के बिल, आम आदमी का तो वो मसला है, ठीक है। ये अब आपस में मिलजुल के कोई गवर्नमेंट बना लें ना बनाएं, देखें इलेक्शन जैसा हुआ वो आपके सामने है। इवन इंटरनेशनल कम्युनिटी के जो रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं वो भी आपके सामने है, जो हमारे इलेक्शन के बारे में उन्होंने कहा है। तो बहरहाल हो गया है, अब करें चलाएं, मगर जो बुनियादी वैसे काजी साहब माजरत के साथ मैं थोड़ा सा आपसे डिसएग्री करते हुए ये सवाल ज़रूर पूछूंगी कि डू यू रियली थिंक कि ये जो हमारा इलेक्शन हुआ है ये कोई इकोनॉमिक पॉलिसीज़ के ऊपर हमें कुछ यानी उसका जो एजेंडा था वो कोई इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को लेकर के था, या फिर ये इलेक्शन हमें एक आइडियोलॉजी के तहत वन पर्सन वर्सेस ऑल के तहत नज़र आया है? तो हमें ये तो डिफाइन करना होगा ना। मैं ये नहीं कह रही कि इकोनॉमिक पॉलिसीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है या मईशत का इस्तेहकाम और ये सब चीज़ें, लेकिन इस वक्त जो ये इलेक्शन हुआ है इसमें इकोनॉमी की पॉलिसीज़ कितनी इसका यानी ताल्लुक रहा है इस सारे अनफॉर्चुनेटली था ही नहीं था ना। दैट्स व्हाट आई एम मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि बुनियादी तौर पर तो अगर आप तीनों पार्टीज़ के मंशूर निकाल लें तो तीनों पार्टियों के जो मंशूर हैं उनमें कोई फंडामेंटल डिफरेंस नहीं है, सारी राइट विंग पार्टीज़ हैं। अब हो ये रहा है कि मैं आपको दो तीन इंटरनेशनल सिनेरियो देख लेना। मैं भी थोड़ी देर पहले बात कर रहा था, हमारे साथ उदा बैठी थी कि यार जर्मनी जैसे मुल्क में ड्राइवर बाहर निकले हुए हैं, हड़तालें हैं, लोग निकल, एक निज़ाम, दिस सिस्टम इज़ बीइंग चैलेंज्ड इन हिस्ट्री। और फर्स्ट वर्ल्ड में बरतानिया में देखे ऋषि सुनक को लेके आए हैं। अब सवाल ये है कि ये इलेक्शन हो गया, बड़ी अच्छी बात है, हम बिल्कुल जमहूरियत पसंद हैं, इसने क्या रिजॉल्व और सॉल्व, इसका मतलब ये नहीं कि इलेक्शन नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कुछ ठोस उसके नज़रियात होने चाहिए। अब मिसाल मैं अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि पाकिस्तान की ना सियासत ठीक होगी ना मईशत ठीक होगी अगर पाकिस्तान का ये बिजली और ऑयल का जो सेक्टर है ये अगर हमने इनमें से जौंकी ऊपर से ना हटाई तो ये तो ले डूबे हैं। ये तो पाकिस्तान का एक यूं समझ लें कि प्रॉफिट्स के ब्लैक होल हैं जिनको भरते भरते ये रियासत हम डाल भी देंगे तो नहीं होगा। तो मसला ये है कि अगर एक खान आप अगर इशारा इस तरफ कर रही हैं कि पीटीआई के लीडर के हवाले से जो उनका आर डील है वो अपनी जगह पे है। काजी साहब जो अभी हम फरिया ने भी बात की है कि एक एलिफेंट खड़ा है और हम नहीं देखना चाह रहे और उसको पीछे छोड़ के हम कैसे आगे बढ़ जाएं उसको रौंदते हुए उस एलिफेंट को, हालांकि एलिफेंट को रौंदना आसान नहीं होता, तो ये कैसे मुमकिन है कि हम उसको जो है बिल्कुल इग्नोर कर दें कि जी इतनी मैसिव चीज़ों के ऊपर कंट्रोवर्सीज़ हैं, इतनी बड़ी तादाद में सीट्स हैं जो अभी कंट्रोवर्शियल हैं और आज उस पर रिजल्ट्स रोके हैं कोर्ट्स ने। आपको लगता है कि ये जो हुकूमत साजी और ये सब चीज़ों की तरफ जो बात हो रही है ये बेसिकली कोई फूल बना रहा है या तो ख़ुद को या फिर आवाम को फूल बनाने की कोशिश हो रही है? मेरे ख्याल में चीज़ें खुल के सामने आ गई हैं। इसे मैं ये एज एक्सपोजर की एज है। टेक्नोलॉजी ने कितना आसान बना दिया है कि जो चीज़ें पहले खुफ्ता रहती थी, छुपी रहती थी, करोड़ों की तादाद में तो कैमराज हैं। अब मैं ये अभी आप जब बात कर रहे थे तो मैं देख रहा था जहाँ कहाँ पे वोट टेम्परिंग हो रही है, लोगों ने बना बना के फेंक रहे हैं, जाली या असली तो FIA का काम है देखना, मगर वो मौजूद हैं। अब आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। और दूसरी मैं आपको एक और बात बताऊँ, हम एक ऐसे ऐद में कदम रख चुके हैं कि जिसमें सिस्टम बुरी तरह चैलेंज हो गया है। और मैं ये समझता हूँ कि पूरा जो पॉलिटिकल एडिफिस है या स्ट्रक्चर है वो उसकी तय में जो है वो मईशत की बुनियादें होती हैं और जब वो लर्जा बंदाम हो तो ऊपर भी जो है वो जलजले आते हैं। तो बुनियादी मैं जो चीज़ मिस कर रहा हूँ, मैं मिस कर रहा हूँ वो क्या है? मान लिया जी इलेक्शन रिग हुआ है, खान साहब या उनके साथ ज्यादती हुई है, नहीं हुई, जो ये अपनी जगह पे चीज़ें हैं, मगर इन दी अल्टीमेट एनालिसिस हमें इनसे आगे जाना है, हमें बुनियादी सवालों को एड्रेस करना है। मैं अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट मुझे इजाज़त दें
تو ابھی بہت سارے جو اس ملک کے ریئل ایشوز ہیں وہ خان صاحب کے کرائسس کی وجہ سے سامنے ہی نہیں آ رہے. مطلب آپ مجھے بتائیں نا کہ آپ رول اوور پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ جو ہے جی قرضہ لے کے قرضہ دے رہے ہیں, آپ جس طرح میں نے کہا کہ $23 بلین میں آپ کو یہ اشرافیہ پڑتی ہے, تو کیا کوئی آ کے ایسی پارٹی آئے گی وہ کہے کہ نہیں جی ہمیں تو سمارٹ اور چھوٹی گورنمنٹ چاہیے جو $5-10 بلین سے زیادہ خرچ نہ کرے, اور باقی جو 13 بلین بچتے ہیں اس سے ہم قرضہ ادا کریں گے. یہ ایشوز ہیں نا. اب آپ رادر یہ جو اس طرح کی ایک گورنمنٹ بنتی ہے جس کی ہم ابھی ایک دیکھ رہے ہیں کہ کوشش ہو رہی ہے کہ سب مل کر, تو اس میں تو ہر پارٹی کا جس کو کہتے ہیں نا چارٹر آف ڈیمانڈ ہی اتنا لمبا ہو جاتا ہے, اس کو اتنی بہت ساری وزارتیں تو صرف اس لیے کریٹ کرنی پڑتی ہیں کہ لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. تو اس طرح کی سچویشن میں تو الٹا حکومت کا جو خرچہ ہے وہ زیادہ بڑھ جاتا ہے. میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ ایک نہ صرف خرچہ بڑھتا ہے بلکہ وہ پھر فنڈ مانگتے ہیں. ڈیولپمنٹل فنڈ سب سے بڑا فراڈ اس ملک میں ترقیاتی فنڈ ہے, جو پی ایس ڈی پی ہے, یہ سب سے کون سا ملک ہے جو ہر سال میں وہی سڑک بار بار بناتا ہے, وہی سڑک پھر ٹوٹتی ہے ایک بارش کے بعد پھر. مطلب جرمنی کی کئی 100 سال شاید ہو گئے ہوں, جسے آٹو بان کہتے ہیں, جس پر سپیڈ لمٹ ہی نہیں ہے, وہ کب کی بنی ہوئی ہے, اور وہ تو نہیں چلے, تھوڑی بہت مرمت تو ہوتی. تو بات یہ ہے کہ یہ اب اللہ تلے چل نہیں سکتے. اب اس وقت میری جو خبر ہے اور میری جو سینس ہے وہ گورنمنٹ سے سارے بھاگ رہے ہیں. اچھا, میاں صاحب کہتے ہیں جی میں کس یہ مانگے تانگے کی گورنمنٹ, اور کل کراں اگر 40-50 سیٹیں جو ہیں وہ عدالتوں نے فیصلہ کر دیا تو میں کدھر جاؤں, میں کہاں جاؤں گا. اوپر سے اکنامک ایشوز ہیں, ہاتھ لگانے کو تیار کوئی نہیں ہے. سندھ میں بیٹھے رہیں گے وہ, کیونکہ سندھ جو ہے ہمارا قاضی صاحب بلاول بھٹو کو بھی مشورہ دے دیا ہے شہری رحمان نے اور فیصل کریم کنڈی نے کہ نہ لیں حکومت, اپوزیشن میں جائیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, پیپلز پارٹی سے بھی یہ خبر ہے. حالت یہ ہے کہ وہ جو چودھری شجاعت صاحب نے ٹھیک کہا تھا کہ تسی لبڑا ہے وزیر اعظم تو لبڑا نہیں ہے, کون ان پہ ہاتھ ڈالے. قاضی صاحب وہ کہتے ہوتے ہیں پنجابی میں پھر کی گل مکی تو کیا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کیوس ایسے ہی چلے گا یا اب یہ کسی طرف سمٹے گا, کسی کی بھی اگر گورنمنٹ بن گئی تو؟ بنیادی طور پر ہمارا اکنامک کرائسس ہے, اور میرا ماننا یہ ہے کہ اکنامک کرائسس ہی سیاسی کرائسس میں ڈلتا ہے. یہ اوپر سے کان کو پکڑنے کی جو کوشش ہوتی ہے نا جی پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی اور پھر اکنامک سٹیبلٹی آئے گی, آپ کو اکنامک سٹیبلٹی لانی پڑتی ہے. زندگی وہیں کھڑی ہے, بلکہ آئے روز اب اگر آپ دیکھیں تو اس مہینے کے جو بل آئے ہیں گیس کے اور بجلی کے بل, عام آدمی کا تو وہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, یہ اب آپس میں مل جل کے کوئی گورنمنٹ بنا لیں نہ بنائیں, دیکھیں الیکشن جیسا ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. ایون انٹرنیشنل کمیونٹی کے جو ریسپانسز بھی آ رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں, جو ہمارے الیکشن کے بارے میں انہوں نے کہا ہے. تو بہرحال ہو گیا ہے, اب کریں چلائیں, مگر جو بنیادی. ویسے قاضی صاحب معذرت کے ساتھ میں تھوڑا سا آپ سے ڈس ایگری کرتے ہوئے یہ سوال ضرور پوچھوں گی کہ ڈو یو ریئلی تھنک کہ یہ جو ہمارا الیکشن ہوا ہے یہ کوئی اکنامک پالیسیز کے اوپر ہمیں کچھ یعنی اس کا جو ایجنڈا تھا وہ کوئی اکنامک پالیسیز کو لے کر کے تھا, یا پھر یہ الیکشن ہمیں ایک آئیڈیالوجی کے تحت ون پرسن ورسز آل کے تحت نظر آیا ہے؟ تو ہمیں یہ تو ڈیفائن کرنا ہوگا نا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اکنامک پالیسیز امپورٹنٹ نہیں ہے یا معیشت کا استحکام اور یہ سب چیزیں, لیکن اس وقت جو یہ الیکشن ہوا ہے اس میں اکانومی کی پالیسیز کتنی اس کا یعنی تعلق رہا ہے اس سارے انفارچونیٹلی تھا ہی نہیں تھا نا. That's what I'm saying. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بنیادی طور پر تو اگر آپ تینوں پارٹیز کے منشور نکال لیں تو تینوں پارٹیوں کے جو منشور ہیں ان میں کوئی فنڈامنٹل ڈیفرنس نہیں ہے, ساری رائٹ ونگ پارٹیز ہیں. اب ہو یہ رہا ہے کہ میں آپ کو 2-3 انٹرنیشنل سینیریو دیکھ لینا. میں بھی تھوڑی دیر پہلے بات کر رہا تھا, ہمارے ساتھ ہدا بیٹھی تھی کہ یار جرمنی جیسے ملک میں ڈرائیور باہر نکلے ہوئے ہیں, ہڑتالیں ہیں, لوگ ایک نظام, دس سسٹم از بینگ چیلنجڈ ان ہسٹری, اور فرسٹ ورلڈ میں برطانیہ میں دیکھے رشی سونک کو وہ لے کے آئے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ یہ الیکشن ہو گیا, بڑی اچھی بات ہے, ہم بالکل جمہوریت پسند ہیں, اس نے کیا ریزالو اور سالو, اس کا مطلب یہ نہیں کہ الیکشن نہیں ہونا چاہیے. الیکشن کچھ ٹھوس اس کے نظریات ہونے چاہیے. اب مثال میں ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کر رہا تھا کہ پاکستان کی نہ سیاست ٹھیک ہوگی نہ معیشت ٹھیک ہوگی اگر پاکستان کا یہ بجلی اور آئل کا جو سیکٹر ہے یہ اگر ہم نے ان میں سے جونکی اوپر سے نہ ہٹائیں تو یہ تو لے ڈوبے ہیں. یہ تو پاکستان کا ایک
یوں سمجھ لیں کہ پروفٹس کے بلیک ہول ہیں جن کو برتے برتے یہ ریاست ہم ڈال بھی دیں گے تو نہیں ہوگا. تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک آپ اگر اشارہ اس طرف کر رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیڈر کے حوالے سے جو ان کا آرڈیل ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے,